سے گزارش ہے کہ تھوڑا وقت کو مد نظر رکھتے ہوئے اپنا ایک کلام پیش کریں پانچ سے سات منٹ کے اندر. بہت شکریہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تمام احباب کو میری طرف سے السلام علیکم. اس کے بعد میں مشکور ہوں حلقہ ادب منچنا آباد کا کہ انہوں نے مجھ جیسے کم مایا انسان کو اپنا کلام پیش کرنے کی اجازت دی. اپنے چند اشعار آپ لوگوں کے سامنے پیش کرنے کی جسارت کروں گا. شعر یہ ہے کہ اگر تم سوچ بدلو گے تو پھر انجام بدلے گا. اگر تم سوچ بدلو گے تو پھر انجام بدلے گا. تمہارا کام بدلے گا, تمہارا نام بدلے گا. میری نظروں سے جو تم دیکھو تو شاید جان ہی لوگے. میری نظروں سے جو تم دیکھو تو شاید جان ہی لوگے. کبھی یہ رند بدلیں گے تو پھر یہ جام بدلے گا. میرے الفاظ سادہ ہیں تو پھر حیران کیوں ہو تم. میرے الفاظ سادہ ہیں تو پھر حیران کیوں ہو تم. ابھی یہ قلم بدلے گا, ابھی کلام بدلے گا. اور شعر یہ ہے کہ نظریہ جب تمہارا بھی ملے گا ان چراغوں سے. نظریہ جب تمہارا ملے گا ان چراغوں سے, اسی نقطے سے پھر تیرے یہ صبح و شام بدلے گا. اور حاصل غزل ہے کہ کوئی بدلے یا نہ بدلے رواں ہے کاوشے اپنی. کوئی بدلے یا نہ بدلے رواں ہے کاوشے اپنی. سرک جائیں جو چند پتھر مکمل بام بدلے گا. اور ایک اور غزل کے چند اشعار. شعر یہ ہے کہ زندگی تجھ سے چند ایک کام چاہتا ہوں. زندگی تجھ سے چند ایک کام چاہتا ہوں. اپنے حصے کے تمام قصے تمام چاہتا ہوں. جہاں سے دیکھ سکوں تمام شہر کے دکھ. جہاں سے دیکھ سکوں تمام شہر کے دکھ. میں گھر کی چھت پر اس طرح کا بام چاہتا ہوں. واہ بہت خوب, بہت اعلیٰ. جہاں سے دیکھ سکوں شہر بھر کے جہاں سے دیکھ سکوں تمام شہر کے دکھ. جہاں سے دیکھ سکوں تمام شہر کے دکھ. میں گھر کی چھت پر اس طرح کا بام چاہتا ہوں. جس جگہ بھول جائیں زندگی کے تمام رنج و غم. جس جگہ بھول جائیں زندگی کے تمام رنج و غم. میں غم کے ماروں میں تنہائی کی ایک شام چاہتا ہوں. اور شعر یہ ہے کہ تجارت عام ہے محبت کی وفا کے نام پر. تجارت عام ہے محبت کی وفا کے نام پر. وفا کے نام پر اس کاروبار کا انجام چاہتا ہوں. وہ جس رستے ملی کئی ناموں کو شہادت. وہ جس رستے ملی کئی ناموں کو شہادت. میں اپنے واسطے وہی انتخاب گام چاہتا ہوں. اور حاصل غزل یہ ہے کہ جالب منٹو فیض محبوب گر باغی ہیں. جالب منٹو فیض
محبوب گر باغی ہیں، میں ان باغیوں میں اپنا نام چاہتا ہوں۔ شکریہ، بہت خوب۔